अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वनब्बिहुम अन दैफ इब्राहीम। ऐ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों के बाबत बाखबर कीजिए। इज़ दखलू अलैहि फ़क़ालू सलामा क़ाल इन्ना मिनकुम वजिलून। जिस वक्त वो वक्त याद करने के काबिल हैं जब वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुए, उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम। क़ाल इन्ना मिनकुम वजिलून। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मशहूर आदत के मुताबिक मेहमानों के इकराम के अंदर खाना बनाकर पेश किया। चूँकि ये लोग फरिश्ते थे, इंसानी शक्ल में तशरीफ़ लाए थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको न पहचान करके मशहूर मेहमान नवाजी की आदत के मुताबिक खाना बनाकर पेश किया। उन्होंने खाने से इनकार किया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम तुमसे खौफ महसूस करते हैं कि कहीं तुम दुश्मन लोगों में से नहीं हो, मुखबिरीन में से नहीं हो। उस ज़माने में यह आदत हुआ करती थी कि आम तौर पर गैर शनासा, गैर मानूस लोग इस तरह काम किया करते थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम तुमसे खौफ महसूस करते हैं। क़ालू ला तवजल इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन अलीम। उन्होंने कहा, आप न डरिए, हम आपको एक आलिम लड़के की बशारत सुनाने आए हैं। क़ाल अबश्शरतुमूनी अला अब मस्सनियल किबर फबिमा तुबश्शिरून। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम मुझे बशारत सुनाते हो लड़की की, हालांकि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, किस बात की तुम मुझे बशारत देते हो? क़ालू बश्शरनाका बिल हक़ फला तकुन मिनल क़ानितीन। उन्होंने कहा, हम आपको ठीक ठीक बशारत सुनाते हैं, आप नाउमीद होने वालों में से न होजिए। क़ाल वमन यक़नतु मिन रहमति रब्बिही इल्ला ज़ाल्लून। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, गुमराह लोगों के अलावा अल्लाह की रहमत से कोई मायूस नहीं होता है। क़ाल फमा ख़त्बुकुम अय्युहल मुरसलून। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए फरिश्तों, तुम्हारा खास काम क्या है? क़ालू इन्ना उरसिलना इला क़ौमिन मुजरिमीन इल्ला आल लूत। फरिश्तों ने कहा, हम मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं, हम मगर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का खानदान। इन्ना लमुनज्जुहुम अजमईन इल्ला इम्रअतहु क़द्दरना इन्नहा लमिनल गाबिरीन। हम खानदान लूत को नजात दे देंगे तमाम के तमाम, मगर हज़रत लूत की बीवी वो अजाब के अंदर पीछे रहने वालों में से हो जाएगी। फलम्मा जाअ आल लूतिनिल मुरसलून। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर फरिश्ते आ गए, क़ाल इन्नकुम क़ौमुम मुनकरून। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने जी में अजनबी लोग मालूम होते हैं। क़ालू बल जिअनाका बिमा कानू फ़ीही यमतरून। फरिश्तों ने कहा, हम अजनबी लोग नहीं हैं, बल्कि वो चीज़ लेकर के आए हैं, अज़ाब खुदाबंदी, जिसके बाबत आपकी कौम शक में है। वअतैनाका बिल हक़्क़ि व इन्ना लसादिक़ून। हम हक लेकर आए हैं और बेशक हम अलबत्ता सच्चे हैं। फ़अस्रि बिअहलिका बिक़ित्अइन मिनल लैलि वत्तबि' अदबारहुम वला यल्तफ़ित मिनकुम अहदुन वम्ज़ु हैथु तु'मरून। आप रातों रात अपने मोमिनीन मुतअल्लिकीन को लेकर के निकल जाइए और आप लोगों के पीछे रहिए और तुम में से कोई भी पीछे मुड़ करके न देखे, चल दो जहाँ का तुमको हुक्म हुआ है। वक़ज़ैना इलैहि ज़ालिकल अम्र अन्न दाबिर हाउलाइ मक़तूउन मुस्बिहीन। और हमने इस बात का फैसला दे दिया कि इस कौम की यानी मुजरिम कौम की जड़ सुबह होते होते कट जाएगी। वजाअ अहलुल मदीनति यस्तबशिरून। इधर जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर फरिश्ते हसीन शक्लों के अंदर नूरानी शक्लों में आए, तो कौम अपनी बदमाश आदत के मुताबिक हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास शहर के लोग खुशी खुशी हाजिर हो गए। क़ाल इन्ना हाउलाइ ज़ैफ़ी फ़ला तफ़ज़हुन। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के इन बदमाशों की इन बुरी आदत के पेश नज़र फरमाया, ये मेरे मेहमान हैं, तुम मेरे मेहमानों के बाबत मुझे रुसवा मत करो।
वत्तकुल्लाह वला तुखज़ून, अल्लाह से डरो, मुझे रुसवा न करो। क़ालू अवलम ननहका अनिल आलमीन, कौम ने कहा दुनिया जहां से लोगों को आपके पास आने से हमने मना नहीं कर दिया। क़ाल हाउलाइ बनाती इन कुंतुम फ़ाइलिन, हजरत लूत ने फरमाया अगर तुम्हें जिनसे ख्वाहिश ही पूरी करनी है, हवसरानी ही करनी है, तो फिर इस काम के लिए अल्लाह ने औरत को बनाया है। और कौम की बेटियां, ये नबी की बेटियां होती है, ये मेरी बेटियां हैं, अगर तुम करने ही वाले हो तो उनसे जायज़ तरीके से अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकते हो। लअमरुक इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमहून, ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी जिंदगी की कसम, आपके उम्र की कसम, बेशक वो लोग अपने नशे में मस्त थे। फ़अख़ज़तहुम अस्सैहतु मुशरिकीन, एक सख्त चीख ने इशराक होते होते उनको पकड़ लिया। फजअलना अलैहा साफिलहा व अमतरना अलैहिम हिजारतम मिन सिज्जील, हमने उनके ऊपर के तख्ते को नीचे के तख्ते की तरफ कर दिया और नीचे के तख्ते को हम ऊपर ले गए और हमने उन पर पत्थरों की बारिश बरसाई। इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिलमुतवस्सिमीन, बेशक इसमें अलबत्ता निशानियां रखने वालों के लिए निशानियां हैं। व इन्नहा लबी सबीलिम मुकीम, और हजरत लूत की ये बस्ती आम सड़क के ऊपर थी, सीधे रास्ते के ऊपर थी। इन यानी ये बस्ती जो वाक़े थी वो लबे सड़क वाक़े थी। इन्न फी ज़ालिका लआयतन लिलमुमिनीन, बेशक इसमें अलबत्ता निशानियां हैं ईमान वालों के लिए। कल गुज़श्ता यहाँ बात पहुँची थी, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे की इस उम्र तक कोई औलाद नहीं थी। अइम्माए तारीख और तफसीर ने लिखा है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 110 बरस की थी और उनकी बीवी की उम्र 98 बरस की थी, यानी बड़ी उम्र को पहुंच चुके थे। फिर अल्लाह ताला से दुआ की थी, अल्लाह ताला ने उनको बशारत दे दी थी लड़के की कि आपके यहाँ औलाद होगी। अल्लाह ताला ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम की बर्बादी के लिए फरिश्तों को भेजा, साथ में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लड़के की बशारत देना था, तो ये फरिश्ते हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलील, जलीलुल कद्र पैगंबर, और उनकी ख़ास आदत ये थी कि मशहूर मेहमान नवाज थे, अपने मेहमानों की बहुत ज़्यादा खातिर मुदारात किया करते थे और मेहमान नवाजी फरमाया करते थे। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी मशहूर आदत के मुताबिक मेहमानों के लिए, मेहमान नवाजी के लिए खाना बाना तैयार किया, उनको पेश किया। चूँकि ये इंसानी शक्ल में थे, बहुत हसीन खूबसूरत थे, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब खाना पेश किया तो इन्होंने खाने की तरफ हाथ नहीं बढ़ाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम क्यों खाने की तरफ हाथ नहीं बढ़ाते हो, खाना क्यों नहीं खाते हो? उस ज़माने में हो सकता है आदत ये रही हो कि कोई दुश्मन हो तो फिर वो किसी मेज़बान के यहाँ खाना नहीं खाता। इस हिसाब से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम कोई मुखबिरी तो नहीं हो, कोई जासूस तो नहीं हो, या तुम कोई मुखालिफ लोग तो नहीं हो, क्यों खाना नहीं खाते हो, हमारी मेज़बानी क्यों कबूल नहीं करते हो? पर फरिश्तों ने कहा आप डरिए नहीं, आप खौफ न महसूस कीजिए, हम तो फरिश्ते हैं, आपको एक आलिम लड़की की बशारत सुनाने आए हैं। और वो कौन थे? हजरत इसहाक और याकूब थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिस लड़की की बशारत दी गई वो हजरत इसहाक हैं और इसहाक के बेटे याकूब, और याकूब फिर 12 बेटे जिनमें बिन्यामीन और यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा मशहूर है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बुढ़ापे की इस उम्र में तुम मुझे लड़के की बशारत देते हो, क्या मतलब इसका? असबाबे आदिया, आदत यह है कि इस उम्र में इंसान को औलाद नहीं होती, तो असबाबे आदिया के खिलाफ एक चीज़ की तुम मुझे बशारत देते हो, ये समझ में नहीं आता। फरिश्तों ने कहा हम तो हक बात ही की बशारत देते हैं। असबाबे आदिया, आदत अगरचे कुछ भी हो, लेकिन अल्लाह के फरमा बरदार बंदे वो असबाब को नहीं देखते हैं, मुसब्बिबुल असबाब पर उनकी नज़र होती है।
تو آپ مایوس نا امید ہونے والوں میں سے نہ ہوجیے۔ پیغمبر ہیں، فرماتے ہیں اسباب عادیہ کو خدا سمجھنا یہ انبیاء نہیں، نبیوں کا یہ کام نہیں ہوتا۔ اللہ کی رحمت سے مایوس تو گمراہ قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے فرشتوں کی جماعت، تمہارا کوئی خاص کام صرف بشارت کے لیے یا تمہارا کوئی خاص کام بھی ہے؟ امر مہم کیا ہے؟ اس پر فرشتوں نے کہا کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے مجرموں کی طرف ہمیں اللہ تعالیٰ نے عذاب کے لیے بھیجا ہے۔ ہاں، حضرت لوط کے مومنین متبعین، یہاں حضرت لوط علیہ السلام کا خاندان یعنی حضرت لوط پر ایمان لانے والے مومنین متبعین، اللہ ان کو نجات دے دے گا، لیکن حضرت لوط کی بیوی وہ عذاب میں گرفتار ہو جائے گی، پیچھے رہنے والوں میں سے عذاب میں گرفتار ہو جائے گی۔ ابھی فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو حضرت لوط علیہ السلام ان کو پہچانتے نہیں تھے۔ آدمی کسی کے یہاں مہمان ہوتا ہے تو میزبان مہمان کو پہچانتا ہے، مہمان میزبان کو پہچانتے ہیں۔ اب یہ فرشتے سیدھے آ گئے تو کوئی شناسا اور پہچان والے لوگ نہیں معلوم ہوتے ہیں، اور کیسے گھر میں آ گئے؟ اس پر فرشتوں نے کہا آپ کی قوم عذاب خداوندی کو مانتی نہیں اور اللہ کا فیصلہ عذاب کا ہوا ہے، تو آپ کی قوم اس عذاب کے بابت شک کرتی ہے، وہی عذاب کا فیصلہ لے کر کے اللہ کی طرف سے ہم آئے ہیں، اور ہم حق بات کو لے کر آئے ہیں، اپنے دعوے میں البتہ ہم سچے ہیں۔ اے پیغمبر لوط، آپ ایک کام کیجئے، رات کے کسی بھی حصے میں اپنے مومنین متبعین کو لے کر کے نکل جانا ہے۔ ایک کام، آپ کو سب سے اخیر میں رہنا ہے، اور تیسرا کام، کسی کو بھی پیچھے مڑ کر کے نہیں دیکھنا ہے۔ اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ اس قوم کی جڑ صبح ہوتے ہوتے کٹ جائے گی۔ یہاں فرمایا مصبحین، اور آگے فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مشرکین، صبح صادق کے وقت اس قوم پر عذاب نازل ہونا شروع ہوا، اور اشراق کے وقت اس قوم پر عذاب پورا ہو گیا۔ مقطعم مصبحین، صبح کے وقت اس قوم پر عذاب آ گیا، اور اشراق کے وقت اس قوم کا خاتمہ ہو گیا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی عادت یہ تھی، دیگر برائیاں اور جرائم اور بڑے بڑے گناہوں کے ساتھ ایک بہت بڑا گناہ یہ تھا جو اس سے پہلے دنیا میں کسی میں ایجاد نہیں ہوا تھا، وہ اپنی شہوت کو بجائے عورتوں کے پوری کرنے کے مردوں سے پوری کیا کرتے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو بہت سمجھایا کہ تم سے پہلے یہ غلیظ گندی حرکت کسی نے نہیں کی، اللہ تعالیٰ نے جن سے خواہش کو پوری کرنے کے لیے عورت رکھا ہے، مرد کے ساتھ یہ چیز جائز نہیں ہے۔ قوم نے حضرت لوط علیہ السلام کی بات کو نہیں مانا، اور ان کا یہی پیشہ اور زندہ تھا، غلط گندی غلیظ حرکتیں قوم کرتی تھی۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں یہ فرشتے مہمان انتہائی خوبصورت انسانی شکلوں میں تشریف لائے تو قوم کو پتہ چل گیا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ قوم کو کیسے معلوم ہوا فرشتے گھر میں آئے؟ آپ کو معلوم ہو گیا کہ حضرت لوط کی بیوی ایمان نہیں لائی تھی، وہی دشمن تھی، ہو سکتا ہے ان کی معرفت خبر ہو گئی ہو۔ اب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں داخل ہو گئی، اور ان فرشتوں کی طرف غلط نیتوں سے دیکھنے اور اپنے مطلب کو پورا کرنے کی کوشش کے اندر تو حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا دیکھو، کسی کے مہمان کو ذلیل کرنا یہ میزبان کو ذلیل کرنا ہے۔ اے میری قوم، یہ میرے مہمان ہیں، اور مہمانوں کی رسوائی یہ میزبان کی رسوائی ہے، تو تم میری رسوائی کرنے سے اور میرے مہمانوں کی رسوائی کرنے سے بچو، اللہ سے ڈرو، اور مجھے میرے مہمانوں کے بابت رسوا مت کرو۔ قوم نے کیا جواب دیا؟ ہم نے آپ کو منع نہیں کیا کہ آپ اپنے یہاں ادھر ادھر سے لوگوں کو جمع مت کرو، تو آپ نے ان کو یہاں بلایا کیوں؟ آپ تو ہم کو جانتے ہیں۔ اس پر حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کام کے لیے خداوند قدوس نے عورت کو منتخب کیا ہے،
مرد کے لیے مردوں سے شہوت رانی یہ حرام ہے، اور قوم کی بیٹیاں انبیاء کی بیٹیاں ہیں، یعنی یہ روحانی اولاد ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ بیٹیاں ہیں، اس کام کے لیے بیٹے نہیں۔ اگر تمہیں یہ کرنا ہی ہے تو عورتوں سے کرو، جائز طریقے سے، نکاح سے، حلال طیب طریقے سے۔ لیکن قوم کی عادت بری تھی، جب وہ ان فرشتوں کی طرف آگے بڑھے، اب وہ آگے تو کیا بڑھ سکتے تھے؟ اللہ کا عذاب اس قوم پر آیا، 3 طریقے سے عذاب آیا۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ، ایک انتہائی خطرناک چیخ جس سے ان کے کلیجے باہر آ گئے، انتہائی کڑاکا ہوا، صیحہ، انتہائی خطرناک درجے کے کڑاکے نے ان کو پکڑ لیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے پوری قوم کو زمین کے ساتھ اوپر اٹھایا اور اوپر سے نیچے پٹکا دیا۔ لکھا ہے کہ آسمان پر لے گیا، پہلے آسمان پر فرشتہ، قوم کی زمین کے ساتھ فرشتے نے پر مارا، اور قوم کی زمین کے ساتھ ان کو آسمان پر لے گیا۔ یہاں تک روایتوں میں ہے کہ پہلے آسمان کے فرشتوں نے ان کے مرغوں کی، بکروں کی، ان کے جانوروں کی، پرندوں کی آوازیں سنی، اور پھر وہاں سے پوری قوم کو الٹا دیا، یعنی نیچے کر دیا۔ اس کو کہتے ہیں فَجَعَلْنَا عَلِيَّهَا سَافِلَهَا، نیچے کے تختے کو اوپر کر دیا، اوپر کے تختے کو نیچے کر دیا۔ یہ دوسرا عذاب۔ اور تیسرا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، اللہ تعالیٰ نے ان پر پتھر کی بارش برسائی۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْمُتَوَسِّمِينَ، اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ یہ بستی لبی سبیل مقیم، جو ہے کھلے راستے کے اوپر آباد تھی، اس قوم کی ہلاکت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ فَمَا لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ، قوم لوط اپنی شرارتوں میں سر افگندہ تھی، یعنی اپنی بدماشیوں میں مشغول تھی۔ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات میں کسی انسان کے وجود کی قسم نہیں کھائی، صرف خاتم الانبیاء والمرسلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری کائنات میں سب سے افضل بنایا۔ لعمرک، اور آپ کی زندگی کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی، لعمرک، آپ کی زندگی کی قسم۔ یہ لوگ اپنے نشے میں مدہوش ہیں، پوری قوم۔ انبیاء میں آپ کے علاوہ کسی کی زندگی کی قسم اللہ نے نہیں کھائی، نہ فرشتوں کی زندگی کی قسم کھائی۔ آپ کا وجود پوری کائنات کے لیے سب سے بڑا اللہ کا انعام اور احسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لعمرک، یہ آیت کریمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی فضل و کمال پر مشتمل ہے، یعنی آپ کی افضلیت ثابت کرتی ہے۔ لعمرک، اے نبی جی، آپ کی زندگی کی قسم، آپ کی زندگی کی قسم، آپ کی جان کی قسم۔ یہ جو قوم ہلاک ہوئی وہ قوم لوط تھی، جن کی طرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر کے بھیجا تھا۔ قوم نے نہیں مانا حضرت لوط کی بات کو، تو خداوند قدوس نے پوری قوم کو ہلاک، تباہ اور برباد کر دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جو ہے دنیا جہاں والوں کے لیے ایک نشانی بنا دی۔ آگے کے رکوع میں وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ ظَالِمِينَ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، چونکہ قوم لوط ہجر کہا، ہجر، اور آگے ایکا کہا، ایکا۔ اس سلسلے میں ایکا اور ہجر یہ کیا ہے، اس کی تفصیلات انشاءاللہ العزیز آئندہ کل کی مجلس کے اندر پیش کی جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سابقہ کی ہلاکت کے قصے بیان کروا کر کے اس باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینا مقصود ہے کہ آپ کی قوم کے یہ دشمن جو آپ کو پریشان کرتے ہیں اور آپ پر طرح طرح کے الزامات گھڑتے ہیں اور آپ کی زندگی کو انہوں نے اجیرن بنا دیا ہے، آپ فکر نہ کریں، آپ کو تسلی دی جا رہی ہے۔ اس سے بڑی بڑی قومیں دنیا میں وجود میں آئی اور انہوں نے مصیبتوں کے پہاڑ توڑے، جیسے دنیا میں آج کل ہو رہا ہے، مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، لیکن صبر اور حسن اسلوبی سے ان حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے۔
آدمی صبر سے اور حسن اسلوبی سے ان حالات کا مقابلہ کرے، یہ انبیاء کی سنت ہے، یہ انبیاء کا طریقہ رہا ہے۔ ہم سب کے آقا تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وطن عزیز سے نکالا گیا، صحابہ کرام نے مارے کھائی، انتہائی نامناسب حالات، ان کی جانیں لی گئی، ان کو شہید کر دیا گیا، ان کی عورتوں کی عزتیں لی گئی اور ان کے بے شمار حالات آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے آبائی شہر سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ کی طرف جانا پڑا۔ 13 سال انتہائی آزمائش کے، پھر ہجرت فرما جانے کے 8 سال کے بعد انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تأخر ویتم نعمته علیک ویہدیک صراطا مستقیما ہوا۔ حالات میں صبر کرنا یہ انبیاء کا شیوا ہے، اور حسن اسلوبی کے ساتھ کام کرنا۔ موجودہ حالات میں بھی چاروں طرف اسلام اور مسلمان، اسلام اور مسلمان پر حالات، شدائد، تکالیف، انتہائی خطرناک درجے کی پریشانیاں، اسلام دشمن عناصر کا یکبارگی ہلہ بول کا ماحول، ان حالات میں یہ صبر کا مہینہ ہے۔ حسن اسلوبی یہ بھی مومن کا شعار ہے۔ حسن اسلوبی کے ساتھ کام کرتے ہوئے صبر کے دامن کو مضبوطی سے تھام لیں، ماہ مبارک کی قدر کریں۔ اللہ کے ذات سے کوئی امید نہیں، کوئی بعید نہیں کہ خداوند قدوس نے جو انبیاء کی مدد فرمائی، جو صحابہ کی مدد فرمائی، وہی اللہ اس اجڑے ہوئے ماحول میں اور حالات کی کشیدگی میں اللہ عز و جل ضرور بھی ضرور مدد فرمائیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالی اس ماہ مبارک کے روزوں کی، اس ماہ مبارک کے قیام اللیل کی اور اس ماہ مبارک کے اعمال کی ہمیں زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرماوے۔ زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے۔ فرض روزے ہیں، فرض نمازیں ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں خاص طور پر رمضان المبارک کے اندر جو تسبیح پڑھنی ہے، لا الہ الا اللہ، نستغفر اللہ، نسألک الجنت ونعوذ بک من النار، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ یہ تسبیحات کو ہم زیادہ پڑھتے رہیں۔ ہم 3 تسبیح فجر کی نماز کے بعد، ایک تیسرے کلمہ کی، ایک درود شریف کی اور استغفار کی۔ عصر کی نماز کے بعد یہی 3 تسبیح 100 مرتبہ تیسرا کلمہ، 100 مرتبہ درود شریف، 100 مرتبہ استغفار۔ ہم لوگ فارغ ہی رہتے ہیں اور ابھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے گھروں میں ہی ہیں۔ بہت آسان ترتیب ہے، جس وقت ہم سحری کے لیے اٹھا کریں تو اس کے ساتھ ساتھ تہجد پڑھ لیں، تہجد کے بعد کچھ قرآن کی تلاوت کر کے انتظار کر لیں۔ فجر اول وقت میں ہوتی ہے، فجر کی نماز کے بعد اب تہجد کے سے لے کر فجر کی نماز کے درمیان میں یاسین شریف کی تلاوت کر لیں، نماز فجر کے بعد تسبیحات پڑھ لیں، پھر سو جائیں۔ جتنی طبیعت چاہیں نماز ظہر سے پہلے ہم اٹھ جائیں اور پھر نماز ظہر کی تیاری کریں، تھوڑی دیر قرآن کریم کی تلاوت کر لیں، ذکر و اذکار کر لیں، دعا مانگ لیں۔ اس کے بعد ہم پھر آرام کرنا چاہیں یا گھریلو کام اپنے مشاغل میں مشغول ہو جائیں، اور پھر عصر کی نماز، اسی طرح مغرب کی نماز، پھر مغرب کی نماز کے بعد کوشش کر کے ہم جتنی دیر میں ہم کھانا بنا تیار ہو کچھ اوابین پڑھ لیں۔ دن میں اشراق ہے، چاشت ہے، رات میں مغرب ہے، مغرب کے بعد اوابین ہے، تہجد ہے۔ اس طرح ہم نظام الاوقات بنا کر گھروں میں رہ بھی سکتے ہیں، معمولات بھی پورے کیے جا سکتے ہیں، باہر کے کام بھی کیے جا سکتے ہیں، اور ایمان والا مومن فراست کا مالک ہوتا ہے۔ حالات کی بہاؤ میں بہہ نہ جائیں، حالات کے چرچے اور تبصرے نہ کریں، بلکہ ہم اللہ کے لیے برداشت کر لیں، صبر کے دامن کو مضبوطی سے تھام لیں۔ اس بدحالی کے دور کرنے کی اللہ سے دعا بھی فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس بدحالی کو دور کر کے خداوند قدوس اچھے حالات پیدا کر دے۔ اس کے لیے دعا بھی کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں، کرتے رہیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالی پوری کائنات میں
परेशान हाल नबी जी की उम्मत के हालात पर रहम फरमाए। अल्लाहुम्मा अंसुरना वंसुर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रहमना वरहम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अगफिर लना वगफिर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐ अल्लाह, हम तमाम को कायनात में बसी हुई मखलूक़ात के हालात पर रहम फरमा, मेहरबानी का मामला फरमा, अफ़्व दरगुजरी का मामला फरमा। ऐ अल्लाह, हम तेरे बंदे हैं। ऐ अल्लाह, हम आजिज़ हैं, हमारा ईमान कमज़ोर है, हमारे हालात बहुत ज़्यादा हैं। पूरी कायनात की इंसानियत में तेरे नबी जी की उम्मत दावत यानी मुसलमान बहुत परेशान हैं। हम परेशानियों के गीत गाते गाते इतने गा चुके हैं कि तेरी रहमत के हमने गीत नहीं गाए, जितना परेशानियों के गीत गाए हैं। हमारा ही जुर्म अज़ीम है, हम माफ़ी चाहते हैं। ऐ अल्लाह, रोज़ी की हालत में तुझसे मुनाजात की जाती है। रब्बुल इज़्ज़त, इन हालात की कड़क और इन हालात की बौछार ने हमें कमज़ोर बना दिया है। मेरे रब्बुल आलमीन, माह मुबारक की बरकत से पूरी उम्मत के हालात पर रहम फरमा, पूरी उम्मत की मदद फरमा, पूरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा, पूरी उम्मत से अफ़्व दरगुजरी फरमा। ऐ अल्लाह, रोज़ों को कबूल फरमा, तिलावत को कबूल फरमा। पहला अशरा है, अक्सर दिन गुजरने गए हैं, ये रहमत का अशरा गुजर रहा है। इसके बाद मग़फ़िरत का अशरा है, उसके बाद जहन्नम की आग से आज़ादी का अशरा है। ऐ अल्लाह, इस पहले अशरे में हमें पूरा पूरा अपनी रहमत में दाखिल कर लीजिए। दूसरे अशरे में पहुँचा करके हमारी मग़फ़िरत फरमा दीजिए। तीसरे अशरे में हमें जहन्नम की आग से मुकम्मल तौर पर आज़ादी का परवाना दे दीजिए। अल्लाह, हमें सब्र अता फरमाइए, हमें गमखारी नसीब फरमा दीजिए। अल्लाह, हमें बरकतें अता फरमा दीजिए, हमारी रोज़ियों में बरकतें दे दे। रब्बुल इज़्ज़त, जब तू देने पर आए तो बंद घरों में भी दे सकता है। ऐ अल्लाह, तू किसी सबब का मोहताज नहीं है, हम इंसान सबब के गुलाम मोहताज हैं। रब्बुल आलमीन, तू किसी सबब का मोहताज नहीं है और बगैर किसी सबब के मोहताज अल्लाह, वो आसमानों के पैदा करने वाले, वस्समावात मतविय्यातुन बियमीनी, सातों आसमानों को अपने दाहिने हाथ में लपेटने वाले, वल अर्दु जमीअन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामा, और सारी कायनात की ज़मीन को अपनी मुट्ठी में समेटने वाले, या बदी अस्समावाति वल अर्द, ए आसमानों को बगैर नमूने के पैदा करने वाले, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। तू हमें किसके हवाले कर रहा है? उन जालिमों के। ऐ मेरे परवरदिगार, नहीं नहीं, ऐ रब्बुल आलमीन, तेरे महबूब नबी की, तेरे लाडले नबी की, जिसकी ज़िंदगी की कसम तूने खाई है, यह उम्मत है जो बहुत परेशान है। रब्बुल आलमीन, मेहरबानी का मामला फरमा दे। ऐ अल्लाह, तेरी कुदरत तो देख, पूरी कायनात को तूने थमा दिया है। रब्बुल आलमीन, कोई हरकत नहीं है, पूरी कायनात थमी हुई है। रब्बुल आलमीन, मालिकुल मुल्क, तेरी कुदरत को कायनात ने तस्लीम कर लिया है। ऐ अल्लाह, हमारे हालात पर रहम फरमा दे, हमारे साथ मेहरबानी का मामला फरमा दे, पूरी उम्मत के साथ मेहरबानी का मामला फरमा दे। उम्मत जहाँ कहीं फंसी हुई है, घरों से बेघर हैं, उनके लिए रास्ते खोल दे। तेरे राह के मुजाहिदीन, अल्लाह, तेरे रास्ते के मेहनतों में निकले हुए हमारे साथी बेचारे, हमारे वो लोग जो दावत की मुबारक मेहनत को लेकर के तेरे राह में निकले हैं, हालात में आ गए, नए नए हैं, पहली मर्तबा भी निकले हैं। अल्लाह, उनकी कैफियत को तू ही बेहतर जानता है। ए मेरे परवरदिगार, ये तेरे बंदे हैं, तेरे नाम पर निकले हैं, तेरे नाम पर इन्होंने खुरूज किया है। ए मेरा अल्लाह, तू हमारे इन सभी भाइयों को जो दुनिया में जहाँ कहीं दावत के मुबारक मेहनत को लेकर के अल्लाह निकले हैं, उन्हें आफियत के साथ अपने अपने ठिकानों पर पहुंचा दीजिए। ऐ अल्लाह, हमारा किलाए दीन दावत हालात में फंस चुकी है। ऐ अल्लाह, शरपसंद अनासिरों ने इसको लुकमा बनाने की कोशिश की है। रब्बुल आलमीन, दावत के किला की हिफाजत फरमा, दावत की ठिकानों की हिफाजत फरमा, शरीरों की शरारतों से, फितनों के फितने से, हासिदीन के हसद से बचा ले, मदारिस की आबियारी फरमा, मसाजिद की हिफाजत फरमा। रब्बुल आलमीन, ऐसा बुरा दिन किसी ने नहीं देखा था जहाँ हरमैन शरीफैन के दरवाजे बंद हो गए हो, जहाँ मस्जिदों के दरवाजे बंद हो गए। ऐ अल्लाह,
ایسا برا دن تیری دھرتی پر کیسا کہ جس پہ مسلمان اپنے ہاتھ سے مسجد کو تالا بند کرتا ہے۔ اے اللہ اس وبائی مرض سے پوری دنیا کو پاک فرما دے، اس وبائی مرض کو باغ مبارک کی برکت سے ختم فرما دے، کائنات کی پوری مخلوق کو سکون دے دے، کائنات کی پوری مخلوق کو سکون عطا فرما دے، گھروں میں قید و بند کو رہائی نصیب فرما دے۔ اے اللہ جن لوگوں پر 7 مہینے سے لاک ڈاؤن ہے، جو لوگ لمبے مدت سے پریشان ہیں، برس سے تیری دھرتی کے اوپر، اے اللہ جو گھروں میں بند کر دیے گئے ہیں ان کے حالات پر رحم فرما، انہیں بھی آزادیاں نصیب فرما، ہمیں بھی آزادیاں نصیب فرما۔ اے اللہ ہر ایک کو اپنے اپنے فیملیوں سے، اپنے اپنے گھروں سے، اپنے اپنے کاموں سے اللہ ملا دیجیے۔ جہاں کہیں لوگ جن اے اللہ پریشانیوں میں ہیں، پریشانیوں کو ختم فرما، مدد فرما۔ اے اللہ نبی جی نے اس امت کے لیے بہت رویا ہے، اے اللہ نبی بے قرار ہوا ہے، اے اللہ ہم بھی بے قرار ہے۔ اَمَّن یُجِیبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ، تیری ذات وہ ہے تو قرآن بھی اپنا تعارف کراتا ہے، اَمَّن یُجِیبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ، اللہ کون ہے جو بے قرار کی بے قراری میں قبول کرتا ہے۔ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اے اللہ پوری کائنات بے قرار ہے، اے اللہ بے قرار ہے، اور تو اللہ ہے جو بے قراری میں بے قرار کی دعا قبول کرتا ہے۔ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، وہ ذات ہے جو اس سے بدحالی کو دور کرتا ہے، برے حالات کو کھول دیتا ہے۔ اے اللہ یہ برا حال ہے اس کو کھول دے، لاک ڈاؤن کو کھول دے۔ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، برے حال کو کھولنے والے اللہ تجھ ہی سے تو مانگا جاتا ہے۔ اے اللہ ہم دنیا کے، اے اللہ بچر کے پر کے برابر کی طاقت نہ رکھنے والوں سے کیا مانگے، ہم تجھ سے مانگتے ہیں۔ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اس بدحالی کو کھول دے۔ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اے اللہ تیری زمین میں تو ہی ہمیں نیابت عطا فرما دے۔ اے اللہ پوری امت سے حالات کو ختم فرما، پوری امت کی مدد فرما، پوری امت کی نصرت فرما، ہم سب کا ایمان پر حسن خاتمہ نصیب فرما، قرآن کے اس حلقے کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اپنے مقام پر عافیت کے ساتھ جلد جو ہے پہنچانے کی گیو سے شکل پیدا فرما، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم۔ بیان بھی سنے مگر مفتی حنیف صاحب جڑا مانگرول بیانات آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دے، اور ہاں لائک شیئر اور کمنٹ لازمی کر دے۔ جزاک اللہ۔